Varak gardeni feto bağlı. Bu borç koyuyor. Kuştu kuş. Hiç kalı sözü filan. Vakafa yaqifu. Vakafa yaqifu. ये फेल मिसाल में आम तौर पे शुरू में क्या आता है? आम तौर पे वाव ही आता है, या बहुत कम है। अलिफ आएगा तो उस पर हरकत डालना ज़रूरी है, जब तो आएगा ही नहीं शुरू में फेल मिसाल में। आएगा तो उस पर ज़बर ज़ेर पेश डालना ज़रूरी है, तभी पढ़ा जाएगा, इसलिए उसको महमूज के खाने में ले जाएंगे। बाकी रहा वाव और रहा या, तो या वाले बहुत कम है, जैसे यासूरा, हम कहते हैं यासूरा। यासूरा, यासूरा माने आसान हुआ, बहुत कम है। इसी तरह से बहुत कम, ढूंढने को भी नहीं मिलते ज़्यादातर। क्या वाव से वक़फ़ा, वज़ना, वरदा, वजदा, वलदा, वहना, वसफ़ा वगैरह वगैरह। तो इस मिसाल को देख लीजिए, किससे बनाते हैं हम फेल मिसाल, किससे बनाते हैं? मुज़ारा से। यक़ीफ़ु को इधर ले आइए, यक़ीफ़ु किससे बनाते हैं? मुज़ारा से बनाते हैं ना। यक़ीफ़ु में अलामत मुज़ारा हटाएंगे तो बाकी क्या बचा? क़िफ़ु। क़िफ़ु तो आखिर को हम साकिन कर देते हैं, इसलिए क्या बनेगा? क़िफ़। क़िफ़ माने ठहर जाओ या खड़ा हो जाओ। क़िफ़ ठहर जाओ। मैंने बोला आपको वक़फ़ा यक़ीफ़ु के दो मानी हैं, एक है चलते चलते खड़ा हो जाना यानी रुक जाना, दूसरा है बैठ करके खड़ा हो जाना। से हुआ वक़फ़ा मिन कुर्सी की ही, वो कुर्सी से खड़ा हो गया। हुआ काना यमशी फित तरीक़, सही, फदअउतुहु फवक़फ़, रास्ते में जा रहा था, मैंने उसको आवाज़ लगाई, खड़ा हो गया, दोनों मानी में। तो वक़फ़ा यक़ीफ़ु क़िफ़, आपने कुरान पाक की तिलावत के दौरान भी देखा होगा क़िफ़ लिखा हुआ, यानी यहाँ रुको ठहरो। हाँ, और आगे पढ़ेंगे आप जब कुरान पाक के रमूज़ औक़ाफ़ पे बात करेंगे तब। क़िफ़ माने ठहर जाओ। और मुफ़रद के लिए आएगा क़िफ़ ठहरो, और यहाँ मुअन्नस के लिए हम या मिलाते हैं क़िफ़ी, क़िफ़ा, क़िफ़ा, क़िफ़ू, क़िफ़ना, हाँ क़िफ़ना। और ये उधर भी मिलेगा हमें किसके साथ? माजी के सीगे के साथ। इस तरह की चीज़ें मिलती हैं, वो मतलब हुन्ना क़िफ़ना। जब आप वक़फ़ा यक़िफ़, वक़फ़ा क़िफ़ना को कहोगे ना, हुन्ना क़िफ़ना, और भी आता है, ठीक है। तो 6 सीगे इसके। फिर दूसरा फ़ेल कौन सा है मिसाल के बाद? अल-अजवफ़। अल-अजवफ़ फ़ेल जिसके दरमियान में हर्फ़ इल्लत आ जाए। मिसाल के तौर पे क़ाल यक़ूलु, दूसरा आता है नाम यनामु, या नाला यनालु, यनामु, और गाबा यग़ीबु, ज़्यादातर ये 3 बाबों से आता है यग़ीबु। अब एक का आप सीख लीजिए, इसको अब हम पूरा करेंगे। कल भी मैं फेल यही करूँगा पूरा, कल भी आपका अमर पूरा हो जाएगा, फिर हम आगे चलेंगे, क्योंकि इसमें काफ़ी अमर के सीगे आ जाते हैं। अब पहले हम देखेंगे यक़ूलु को, देखिए क्या हो जाता है। यक़ूलु, यक़ूलु को अलामत मुज़ारा को हम हटा देंगे। यक़ूलु अलामत मुज़ारा को हटाएंगे, बाकी क्या रहा? कूलु, कूलु बचा ना, लेकिन हम आखिर को साकिन कर देते हैं तो क्या बनेगा? कूल बनेगा ना, 2 साकिन इकट्ठे आ गए, इल्तिक़ाउ साकिनैन हो गया ना, 2 साकिन इकट्ठे आ गए। आखिर तो हमें साकिन करना ही है, इसलिए कूल के 2 साकिन नहीं पढ़े जाते हैं, हर्फ़ इल्लत को हम छोड़ देंगे, बचा कुल। कुल माने को। काला यक़ूलु से क्या कहेंगे? कुल। काला यक़ूलु से कुल। अजवफ़ फ़ेल, अजवफ़ में सब में यही हाल होगा, दरमियानी हर्फ़ इल्लत कट जाएगा। काला यक़ूलु से क्या बनेगा? कुल माने तू कह। और इधर अगर कहना हो मुअन्नस के लिए, कुली के बजाय कूली, हम वाव अब इसका अपना वापस लाएंगे, क्योंकि अब हम पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है। कूली, कुल, कूली, इधर कूला, इधर कूला, इधर कूलू, इधर कुलना। हुन्ना कुलना भी आया, हुन्ना कुलना,
وقال ہی قالت ہما قالا ہما قالتا ہم قالو ہن قلنا، اور یہاں امر میں بھی آیا قلنا. کسی نے پوچھا بھی تھا آپ میں سے آتے ہیں تو فرق کسے کریں گے؟ فرق وہاں سیاق سباق سے ہوتا ہے. قال یقول سے آپ نے کہا قل، اور پھر آگے کے 6 سیغے. دوسرا کیا ہے؟ نام، یا نام سے ہم بنائیں گے یا نام، یا نام علامت مضارع کو ہٹائے پھر کیا رہا؟ نام رہا نا. تو پھر آخر کو کیا کر دیتے ہیں؟ ساکن کر دیتے ہیں تو بنے گا نام. نام 2 ساکن، تو کیا کریں؟ حرف علت ہٹا دیں گے تو باقی بچا نم. نم، نامی، ناما، ناما، نامو، نمنا. اور تیسرا ہے غاب یغیب سے. یغیب سے بنے گا یغیب. یغیب سے علامت مضارع کو ہٹائیں گے تو کیا رہا باقی؟ غیب، غیب. اور آخر کو ساکن کریں گے تو کیا کریں گے؟ غیب کریں گے. اور نشوتے مانے نہیں، غیب 2 ساکن آگے اکٹھے تو یہ ہٹے گی، پھر منا باقی کیا رہا؟ غیب. میں نے غیب، انت غیب، تم غائب ہو جاؤ، غیر حاضر ہو. انت غیب، انت غیبی، یا واپس آئے گی. انتما غیبا، انتما، انتم غیبو، انتن غیبنا، انتن ہن غیبنا بھی آیا تھا. ہاں، انتن غیبنا. اس طرح سے ہمارا فعل اجوف جو ہے وہ پورا ہو گیا. باقی کا کل کریں گے ہم انشاءاللہ. اکٹھے پڑھیں گے سارا تو یاد نہیں رہے گا آپ کو. اب آگے آتے ہیں آپ کو یا فعل. اس کا مونس کیا ہے؟ غیبی. ہاں واپس آتا ہے نا اجوف میں، یا واپس آئے گی. مونس کے سیغے میں یا واپس آئے گی. آپ کی کتابوں پر لکھا ہوا ہے، وہاں آپ نظر دیجئے. تھوڑا سا میں نے آپ کو جو کتاب پر ہے اس کو میں نے آپ کو تھوڑا یہ سمجھایا ہے. وہاں آپ تصریف اس کی کر دیجئے تو یاد رہے گا. یہ مجھے اٹینڈنس دینا چاہیے. اٹینڈنس دو. لکھی ہے؟ کل کی لکھی ہے؟ ہاں یہ نیا لے لینا. یہ کون ہے؟ جنید نذیر کون ہے؟ جنید نذیر آج کی حاضری کون ہے؟ کہتے چکے ہم جس کی آپ نے سیٹ چینج وہ دونوں شاہ زیب چھوٹے شاید چچو غیر حاضر روزان چچو غیر حاضر، بہت غیر حاضر رہتے ہو تم بھی. اور المدرسہ سے مراد کیا ہے؟ اسکول. المدرسہ یہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز جو آتے ہیں، ایک آتا ہے المدرسہ، پھر کیا آتا ہے؟ الکلیہ. کو یاد رکھنا، الکلیہ دونوں جگہ پہ تشدید ہے. الکلیہ، کلیہ نہیں، الکلیہ مینس کالج. یاد رکھنا. پھر جامعہ، جامعہ میں جامعہ یونیورسٹی. یونیورسٹی. اور یہ جو المدرسہ ہے اس میں آتا ہے المدرسہ الابتدائیہ. ابتدائیہ معنی پرائمری اسکول. اور المدرسہ المتوسطہ، المتوسطہ یعنی مڈل اسکول. المدرسہ العالیہ مین ہائی اسکول، یا اس کو التجہیزیہ بھی کہتے ہیں. پرانی کتابوں میں آپ کو ملے گا تجہیزیہ،
پریپریٹری اسکول، المدرسہ تجہیزیہ جہازہ سے آتا ہے جہاز، اور المدرسۃ الثانویہ، المدرسۃ الثانویہ مینز سیکنڈری اسکول، سیکنڈری اسکول یاد رہے گا زبانی. پھر آتا ہے الکلیہ. اس میں آپ نے دیکھا کہ ہماری جو ترکیبیں ہیں وہ موصوف صفت کی طرح آئی، دونوں پر الف لام ہے، ٹھیک ہے. لیکن جب ہم کلیہ لکھتے ہیں وہ مضاف مضاف کی ترکیب سے لکھتے ہیں. مثلا ہم نے لکھنا ہو آرٹس کالج تو ہم لکھیں گے کلیۃ الآداب. آداب مینز آرٹس کالج. یہاں دیکھیے ادھر جب ہم نے مدرسے کا لکھا تو ہم نے موصوف صفت کی ترکیب بنائی، ترکیب توصیفی. اور جب ہم کیا لکھتے ہیں کالج کا تو وہ اکثر آتے ہیں، ایک کالج کو چھوڑ کر کے سارے کالج کیا آتے ہیں مضاف مضاف کی طرف. کلیۃ الآداب آرٹس کالج. اور آپ لکھیں گے سائنس کالج تو کلیۃ العلوم مینز سائنس کالج. اور یا لکھیں گے کلیۃ التجارہ، تجارت مانے کامرس کالج، کالج آف کامرس، کلیۃ التجارہ. اور کلیۃ الہندسہ، کلیۃ الہندسہ مانے انجینئرنگ کالج، کلیۃ الہندسہ، ہندسہ مانے انجینئرنگ کالج. کلیۃ الطب، کلیۃ الطب، طب اور کیا مانے میڈیکل کالج. اور کلیۃ النفط، کلیۃ النفط، النفط مینز فیول کالج. ہمارے ہاں نہیں ہوتے ہیں، عرب میں ہوتے ہیں. عرب کنٹریز میں جہاں ایندھن نکلتا ہے، تیل نکلتا ہے، وہاں الگ سے کالج ہوتا ہے. کلیۃ النفط کیا مانے وہ کالج جس میں پیٹرولیم وغیرہ اسٹڈی ہوتا ہے زمین کے اندر، پوری ایک پورا کالج ہوتا ہے کلیۃ النفط. تو کلیہ جب ہم لکھتے ہیں ایک کلیہ آتا ہے جو صفت موصوف سے آتا ہے، مجھے یاد نہیں ہے ابھی میں بتاؤں گا. کلیۃ الآداب آرٹس کالج، کلیۃ العلوم، کلیۃ الطب، کلیۃ التجارہ، کلیۃ الہندسہ، کلیۃ النفط. اور بھی کیا کالج آتے ہیں، اکثر آتے ہیں کس سے مضاف الیہ سے. اچھا یونیورسٹی جو آتی ہے دونوں طرح سے آتی ہے. یونیورسٹی کا جب آپ لکھیں گے مثلا آپ لکھیں گے یونیورسٹی آف کشمیر، بیچ میں آف ہے آپ کہو گے جامعۃ کشمیر، الجامعۃ کشمیر نہیں، ہاں جامعۃ کشمیر، جامعۃ دہلی، اچھا جامعہ ملیہ اسلامیہ آئے گا تو الجامعۃ الاسلامیہ الملیہ دونوں. جامعۃ علی کرہ، سمجھے. تو اس میں یہ دیکھنا ہے کہ آپ کو کس کے ساتھ الف لام لگتا ہے کس کے ساتھ نہیں لگتا ہے، ٹھیک ہے. جہاں موصوف صفت سے ترکیب بنی ہے وہاں، جہاں کسی کی طرف آف سے انگریزی میں آپ کو آتا ہے وہاں مضاف مضاف سے لکھیں.